عطاه جاي عطاه يبي عليه جاته. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بشر صدیق آپ کی خدمت میں حاضر ہے. الحمدللہ فجر کی نماز ادا کی ہے, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں اور ہوائیں بھی مدینے کی. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی نصیب کرے. تو گاؤں میں جو دودھ نکالا جاتا ہے گائے کا بھینس کا, وہ صبح فجر کی نماز کے بعد نکالا جاتا ہے, اور یہاں پہ اونٹنی کا دودھ جو ہے وہ نکالا جاتا ہے اس وقت. تو ابھی ہم وادی جن جا رہے ہیں جہاں پہ تازہ دودھ جو ہے وہ نکالا جاتا ہے اونٹنیوں کا. تو گاڑی جو ہے وہ آ چکی ہے. السلام علیکم. الحمدللہ بھائی جان آپ سنائیں. دور دور سے دیکھتے تھے آپ کو, یہ محبت ہے آپ کی. تو میں نے یہ سنا ہے کہ اونٹنی کا دودھ نکالنے کے بعد تازہ دودھ جو ہے بغیر ابالے اسی وقت پیا جاتا ہے کچا ہی, ایسا ہی ہے بھائی جان؟ بالکل اسی میں اس کا سب کچھ ہے جی. پکانے کے بعد اس کی تاثیر ہی ختم ہو جاتی ہے جی, پینے کے حد تک. تو یہ لوگ بڑے شوق سے پیتے ہیں وہ. بالکل, جو برداشت کر سکتے ہیں, ورنہ اس کا جو گرماہٹ جو ہے نا ہر ایک آدمی برداشت نہیں کر سکتا جی, گرماہٹ زیادہ ہوتی ہے جی. وہ عام دودھ سے کافی زیادہ مہنگا بھی ہے. عام دودھ کس طرح لیٹر ہے اور اونٹنی کا دودھ کس طرح لیٹر ہے؟ اونٹنی کا دودھ جو ہے نا ہر جگہ پہ ملتا نہیں, آج کل مارکیٹ میں اویلیبل ہے جی جی. پہلے تو ایسا عام ملتا نہیں, نکال کے ہی دیا جاتا ہے جی جی جی, بکری میں نہیں تھا جی جی جی. آج کل جو ہے نا کچھ بن داؤد کے ایک اسٹور ہے نا جی جی, اس میں ریڈی میڈ ملتا ہے جی. اللہ عالم اس کے اندر مکس ہے یا ڈائریکٹ ہے اللہ عالم, کہہ نہیں سکتے اپن جی جی جی. نہیں ویسے جو پر لیٹر ہے وہ پرائز کیا ہے تقریباً؟ لیٹر کا نہیں, وہ لوگ جو بیچتے ہیں کہ گلاس کے اندازے میں بیچتے ہیں, گلاس 5 ریال ایسا کچھ لیتے ہیں. ورنہ یہ لیٹر کا جو ہے نا باہر سے اب مہنگا ہو گیا ہے. 7 ریال کا لیٹر ریڈی میڈ مل رہا جی. اب ابھی جو تازہ نکال کے دیتے ہیں وہ 5 ریال کا ایک گلاس دیتے ہیں. گلاس کا جو ہوتا نا جی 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 جی, اس میں اتنا ہوتا ہے. جو عام دودھ ہے گائے بھینس کا وہ یہاں پہ کس طرح لیٹر ہے حلیب؟ یہ ریڈی میڈ ہی ملتا ہے آپ کو یہاں پہ, ریڈی جیسے کہ ڈبا جو ہے وہ کتنے کا ہے؟ ملتا ہے ایک لیٹر والا آپ کو ملے گا تقریباً 5 ریال کا. 5 ریال کا جی. تو عام دودھ جو ہے وہ لیٹر 5 ریال کا ہے, اور یہ گلاس 5 ریال کا ہے تازہ دودھ جو اونٹنی کا ہے. تو الحمدللہ ہمارے دونوں حاجی صاحبان بھی ہمارے ساتھ ہیں. تو صبح صبح اب ہم وادی جن کی طرف نکل رہے ہیں. مجھے ابھی سے ہو رہا ہے کہ پتہ نہیں اس کا دودھ کا ٹیسٹ جو ہے وہ کیسا ہوگا. مکرم بھائی بکری کا کچا مشکل ہوگا پینا ویسے, جس طرح آپ نے بتایا چھوٹا گلاس ہوگا پھر بھی مشکل. نہیں کبھی کچا دودھ پیا مکرم بھائی؟ ویسے بھینس کا تو پیا. آپ نے دس روپئے بکری کا آپ نے پیا ہوا ہے بھائی جان؟ ہاں تو پیتے رہتے ہیں, کوئی فرق ہی نہیں پڑتا. جی جی جی. محمد ظہور بھائی ہیں ہمارے ساتھ. میں نے بھی کچا دودھ پیا ہوا ہے گائے کا, اب اونٹنی کا جو ہے وہ پہلی دفعہ ہے. اگر آپ نے بھی اونٹنی گائے بکری یا بھینس کا کچا دودھ پیا ہوا ہے تو کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. تو ایک بھائی ہیں جن کے پاس جا رہے ہیں ہم, ان سے بات ہو رہی ہے. آوازیں دے رہے ہیں, اور یہ بچے دیکھیں کتنے پیارے لگ رہے ہیں. بچے کو دودھ پلائیں گے. ہاں صدقے. خلو نظف الله يخليك.
بسم الله العظيم. لا ما بوريهم والله ما بوريهم. ايوه والله انا يفعل اخوي والله ما راح اتنسى الطاوله. ها؟ هذا الطاوله ما بعد حليب. والله. خلص يرضى خلص يرضى. ये पानी का टैंकर है, इसमें पानी है, ये सारा पानी है और ऊपर से भरा जाता है, टैंकर आके भर जाता है और यहाँ पे टूटी लगाई हुई है। ऐसा पानी वाला टैंकर भी मैं पहली दफा देख रहा हूँ। दसर भाई है ना, टेक्निक जबरदस्त। حلب تحسى حلب تحسى صوفي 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 كم واحد يشرب؟ كم واحد؟ اثنين ثلاثة كلنا كنت تشرب؟ واحد واحد تا واحد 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 شوي تھوڑا تھوڑا تھوڑی دیر میں کتنا بس پکڑے نا آپ بھی پیے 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 بیٹھے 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 پیے لیتے ہیں لیتے ہیں لیتے ہیں بھائی سب سے پہلے آپ کی باری ہے ادھر صحیح ہے اچھا دودھ بہترین کیونکہ عمر چھوٹی ہے نا اس کی اگر عمر بڑی ہو تو اس میں ٹیسٹ میں فرق آ جاتا ہے اچھا مدثر بھائی پی بھی گئے ہیں زندہ باد اپنے تو تھوڑا لیا ہے تو پیو ایک اور ڈلوا لے کر ناشتہ ہم نے زبردست کیا ناشتے کا تو ناشتے کا جگہ الگ اس کا جگہ تھوڑا تھوڑا زیادہ حلیب علی سر حلیب ہاں جی مدثر بھائی میں پیتا ہوں ناشتہ بھی بہت ہیوی کیا ہوا ہے لیکن دودھ تو پھر دودھ جس لائک جیسے برفی کا ہوتا ہے تھوڑا تھوڑا نمکین تھوڑا تھوڑا نہیں نمکین دور بہت ہی کم کہیں محسوس ہوتا ہے لیکن مزیدار ہے جیسے سنا کہا تھا کہ نمکین نہیں ویسا نہیں ہے صحیح ہے زبردست ہے کوئی کچا پن کچھ بھی ایسا نہیں فیل ہوتا جیسے لسی ہو بغیر میٹھے چینی کے کچھ ایسا ایسا مزیدار ہے مزیدار بسم اللہ الرحمن الرحیم ہمارے پاس بھی آ گیا جی دودھ حلیب پہلی دفعہ میں یہ ٹرائی کر رہا ہوں جاگ جو ہے نا جاگ بنی ہوئی ہے پاکستان پیے نہیں گئے نہیں پیا کسی نے بھی نہیں اللہ یہ فرسٹ ٹائم بسم اللہ اتنا اتنا یہ نہیں ہوتا ہاں زبردست میں سمجھ رہا تھا آواز آ رہی ہو نہیں کچھ نہیں میں بھی یہی سمجھ رہا مرضی بندہ پیے ماشاءاللہ ناشتہ اپنے دیا تھا کیا اس وجہ سے پی لیتے ہیں جب پانی ڈالتے ہیں نا تو نرم ہو جاتا ہے دیکھو ماشاءاللہ کیسا ہے یہ خالص خالص ڈائریکٹ آپ کے سامنے الحمدللہ زبردست شکرن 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 بڑی سپیڈ کے ساتھ دودھ جو ہے وہ نکلتا ہے گائے بھینس جو ہے ان کے دودھ کو نکالتے ہوئے ٹائم لگتا ہے اسے تو بالکل بھی ٹائم نہیں لگا ہے الحمدللہ اور دودھ بھی بڑا ہی مزے کا ہے الحمدللہ الحمدللہ اور یہ جو بچے ہیں نا یہ تو بہت ہی پیارے لگ رہے ہیں پہلی دفعہ اونٹنی کا دودھ پیا ہے اونٹنی کا دودھ نکالتے ہوئے پہلی دفعہ دیکھا ہے اگر آپ نے کبھی اونٹنی کا دودھ پیا ہے یا دودھ نکالتے ہوئے دیکھا ہے تو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا
उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ अल्लाह ताला आप सबको दुनिया और आखिरत की तमाम खुशियां नसीब फरमाए अल्लाह ताला आप सब पर अपना करम फरमाए फजल फरमाए अल्लाह ताला आप सबको अपनी रहमतों के साए में रखे अल्लाह ताला आप सबको हज बैतुल्लाह की सआदत नसीब फरमाए अल्लाह ताला आप सबको तमाम दुखों बीमारियों परेशानियों और आफात से महफूज रखे बहुत सारी दुआओं के साथ मुबशरदी को दीजिए इजाज़त अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा दुआओं में याद रखिएगा अल्लाह हाफिज़।